اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد. معصوم محبت کا بس اتنا فسانہ ہے، کاغذ کی حویلی ہے، بارش کا زمانہ ہے. کیا شرط محبت ہے، کیا شرط زمانہ ہے. آواز بھی زخمی ہے اور گیت بھی گانا ہے. اس پار اترنے کی امید بہت کم ہے، کشتی بھی پرانی ہے، طوفان کو بھی آنا ہے. وہ سمجھے یا نہ سمجھے انداز محبت کے، ایک شخص کو آنکھوں سے بس ایک شعر سنانا ہے. بھولی سی ادا کوئی پھر عشق کی ضد پر ہے، پھر آگ کا دریا ہے اور ڈوب کے جانا ہے.